बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम बात करेंगे हॉरोस्कोप की। आपको बताएंगे कि आपका यह हफ़्ता कैसा रहेगा, कैसा गुजरेगा। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले एरीज़ है हमारे पास। एरीज़ वाले इस हफ्ते थोड़ा रेस्टलेस फील करेंगे। अगर इनसे कोई कुछ कहता है या इन्हें बताता है, ये सुनते तो बहुत ध्यान से हैं लेकिन करते अपने दिल की हैं। तो थोड़ा इमोशनलिज्म ज़्यादा होगा इस हफ्ते आपका। तो आपने करना ये है कि आपने अपनी पॉजिटिव एनर्जी को फ़ील करना है, ठीक है। अपने इमोशंस पर थोड़ा काबू रखना है, और कोई भी जो आपने अपने बिज़नेस का या कोई भी आपने काम करना है उससे पहले आपने थोड़ा सा सोच लेना है, क्योंकि आपका हफ़्ता ये वाला थोड़ा मुश्किल में गुजरेगा, लेकिन इंशाल्लाह अल्लाह करम करेगा और ये अच्छे से गुजर जाएगा आपका। लेकिन आपने कोई भी फ़ैसला करने से पहले थोड़ा सोच लेना है। हमारा दूसरा जो साइन है वो टॉरस है। इस हफ्ते किसी अपने से कोई बात या कोई झगड़ा वगैरह होने के चांसेस हैं आपके, लेकिन आप इसको इग्नोर कर सकते हैं, जैसे आपने पहले भी इग्नोर किया। टॉरस वालों को जब से ये साल शुरू हुआ है 2021, तब से ही ये मसला है कि लड़ाई झगड़े वगैरह बहुत ज़्यादा हैं, और हैं भी अपने करीबी किसी से, तो आप इससे भाग तो सकते नहीं। तो इस हफ्ते आप इस इशू को सॉल्व ज़रूर कर सकते हैं। भागना नहीं है, तहम्मुल के साथ इस प्रॉब्लम को फेस करना है। आपने फेस करेंगे तभी इसका हल होगा, तो और हल बड़ी आसानी से आप निकाल सकते हैं। अल्लाह ने आपको एक ऐसा हिम्मत दी है कि आप मुश्किल से मुश्किल काम को आसान बना सकते हैं। तो ज़रा तहम्मुल से अपने वक्त को गुजारें, और अगर कोई प्रॉब्लम होती है उसको फेस करेंगे तो इंशाल्लाह वो बेहतर हो जाएगा आप। हमारा जो तीसरा स्टार है वो है कैंसर। तो कैंसर वालों का ये हफ़्ता काफ़ी मुश्किल है। कोई गिल्ट है कि बहुत पुरानी आपकी तल्ख़ यादें हैं जो आपको तंग करती हैं, तो इस हफ़्ते ज़्यादा होगा। शायद वो शख्स आपके कोई सामने भी आ जाए, तो आपको खुद पर काबू रखना है। और दूसरी चीज़ ये, आपने अपने जिस्म के अज़ा का ख्याल रखना है। अगर आप ड्राइव कर रहे हैं, गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, बाइक ड्राइव कर रहे हैं, तो आपने ज़रा एहतियात करनी है, क्योंकि इस हफ़्ते जो आपका साइन वगैरह है वो आपके लिए मुश्किलात हैं, आपके जिस्म पर भारी हैं। तो अपना सदका वगैरह भी दीजिए और ज़रा एहतियात कीजिए अपने जिस्म के बारे में। उसके बाद आता है हमारा जेमनी वाले का ये हफ़्ता सोच में ज़्यादा गुजरेगा। बहुत ज़्यादा सोच रहेगी आपको, जैसे आपको पीछे रह जाने का खौफ नहीं होता, इस तरह से आपको महसूस होगा, लेकिन ऐसा बेसिकली है नहीं। आप सिर्फ महसूस करते हैं इस चीज़ को, इसकी वजह से आप श्योर नहीं है कि आप करना क्या चाहते हैं। डबल माइंडेड बहुत ज़्यादा हैं आप, लेकिन इस हफ़्ते आपको एक मौका भी मिलेगा। तो बेहतर ये आप हौसला करें, कोशिश करें, हिम्मत करें और उस चीज़ को कर गुजरें जो आपको मौका मिलता है, और फिर आप में खुद एतमादी भी आती जाएगी, और आपकी प्रॉब्लम का सामना करने से आप घबराएंगे भी नहीं। तो ये ज़रा आप ध्यान कीजिए इस हफ्ते। ये आपके पास गोल्डन चांस है, अपनी इस सोच से बाहर निकलें और दुनिया को देखें। दुनिया बहुत खूबसूरत है। तो हमारा जो अगला साइन है वो है लियो वाले जानते हैं कि उनकी वर्थ क्या है। बहुत लोग हैं लियो में जो बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट और ज़हीन होते हैं, लेकिन जब कोई उनको ये बात बताता है तो वो उनको अंडर एस्टिमेट कर देते हैं। आपकी पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशनल लाइफ हो, ऑल इन ऑल यू आर वेरी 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 गुड। तो आपको चाहिए कि जब आपकी कोई तारीफ़ करता है आप उसको अंडर एस्टिमेट ना किया करें। आप उस अगले बंदे को भी इज़्ज़त दें और उसको जो है ना बेहतर सोच रख कर सुने, तो वो आपके लिए बेहतर होगा। और एक जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात है आपके इस हफ्ते में, अगर कोई आपको मशवरा देता है तो आप असल में करते हैं अपने दिल की। तो जब आपको कोई मशवरा देता है आपको बुरा लगता है कि ये मुझे क्यों गाइड कर रहा है, लेकिन ये आपके लिए बेहतर होगा कि आप इस हफ्ते जो है वो अपने दिल की कम सुने, और किसी के साथ अपनी जो आप बिज़नेस लाइफ है, प्रोफेशनल लाइफ है, उसके बारे में कोई मशवरा करके फिर कोई फ़ैसला कीजिए, तो इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा आप जी। तो अगला स्टार हमारा है विर्गो। इस हफ्ते विर्गो वालों की ज़िंदगी और जो उनका प्रोफेशनल लाइफ है, जो उनका काम है, वो तकरीबन बराबर ही वक्त लेंगे उनसे। तो ये हफ़्ता आपके लिए सरप्राइज़ से भी बड़ा होगा। बिज़नेस में होगी सब सरप्राइज़ आपके लिए, आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है, कोई प्रमोशन हो सकती है। तो इन वाक़यात के ज़रिए आप अपनी ज़िंदगी को ज़्यादा इंजॉय भी करेंगे। तो कोई आपको दोस्त मिल सकता है, या कोई जो आपके साथ मिलकर पार्टनरशिप में या आपके बिज़नेस में या आपके काम में कोई इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। तो आप मेहनत करें, यह हफ़्ता आपके लिए बहुत बेहतर है जी। तो अगला स्टार है हमारा लिब्रा का ये हफ़्ता जो है ना लव लाइफ में काफ़ी मुश्किलात पैदा कर सकता है, क्योंकि कमिटमेंट कोई इस तरह का काम नहीं करना आपने। ख़ास तौर पर ये हफ़्ता और ये माह मई आप निकालें, आराम से किसी से कोई कमिटमेंट वगैरह ना कीजिए। और रिश्ते का भी हो रहा है आपका, तो आप ज़रा खुद को पॉजिटिव रख कर, और अपनी फैमिली को भी, और जो अगर आपकी ज़िंदगी में कोई है उसके साथ भी अभी कोई कमिटमेंट वगैरह नहीं करनी आपने। इस हफ़्ते में आपने अपने फ़ैसले बहुत सोच समझ कर करने हैं।
کوئی آگے وقت میں بہت مشکل وقت بھی آ سکتا ہے کہ جہاں آپ کو فیملی میں سے یا کسی دوسرے شخص میں سے کسی ایک کو جیسے چوز کرنا پڑے، تو ذرا اس ماہ کو نکال لیں تاکہ جو ہے نا آپ کی زندگی میں تھوڑی آسانی پیدا ہو، پھر آپ کو فیصلہ کیجیے تو وہ انشاءاللہ بہتر فیصلہ ہوگا آپ کے لیے۔ تو جی آگے آ گیا ہمارا اسکارپیو والوں کا بھی کچھ لبرا کی طرح ہی حال ہے، لیکن آپ کو اس ہفتے میں ایسے لگے گا جیسے آپ کسی گہرے کنویں میں گر گئے ہیں۔ بہت مشکلات آپ کو فیس کرنی پڑیں گی، کسی اپنے دوست یا قریبی شخص سے بحث ہو سکتی ہے، جھگڑا ہو سکتا ہے، لیکن آپ نے تحمل سے اس کو برداشت کرنا ہے اور انشاءاللہ آپ اس کو حل بھی کر لیں گے۔ لیکن جب اگر کوئی بحث وغیرہ ہوتی بھی ہے تو ذرا تحمل سے اس کو سنیں، سکون سے رہنا ہوگا، اپنی لائف کو انجوائے کریں لیکن سکون کے ساتھ، بہت زیادہ ہائپر نہیں ہونا۔ یہ ہفتہ آپ کا بہت زیادہ ٹینس ہوگا، ہائپرنگ میں، تو انجوائے کریں اپنی لائف کو، اپنے ارد گرد جو پازیٹیو انرجی ہے اس کو فیل کریں، تو انشاءاللہ آپ کے فیصلے بھی جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے۔ تو جی آگے ہمارا سیگیٹیریس والے اس ہفتے میں جو ہے نا اپنے پیسوں کے معاملات میں، فائنینشیل میں بس گرے رہیں گے، الجھے رہیں گے آپ لوگ۔ تو اس ہفتے ذرا اپنے خرچے کم کیجیے۔ کچھ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کوئی ایسی چیزیں بھی خرید لیں جن کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے، جو آپ نے سوچا بھی نہ ہو، لیکن آپ بس گزر رہے ہیں تو آپ نے کہا ہے اب یہ لینا ہے تو لینا ہے۔ تو اس ہفتے اپنے اخراجات کو ذرا کنٹرول کیجیے اور کچھ سیونگ کر لیں، کیونکہ یہ جو ماہ ہے آپ کا، یہ جو مئی ہے، یہ تھوڑی سیونگ ہوں گی تو آپ کو مستقبل قریب میں مشکلات نہیں ہوں گی اور آپ اس سے بچ جائیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ کوئی بہتر آئیڈیا آپ کو آ سکتا ہے جس سے آپ کی جو فائنینشیل پرابلم تھوڑی سی چل رہی ہیں یہ آپ کی سالو ہو جائیں گی۔ تو لو لائف جو آپ کی ہے وہ آپ کی بہتری کی طرف جا رہی ہے، جب سے یہ سال شروع ہوا ہے 2021، تب سے آپ کی جو لو لائف ہے وہ کافی بہتر ہے، تو انشاءاللہ اس میں اور زیادہ بہتری آئے گی۔ اس ماہ کے اینڈ تک کوئی شاید آپ سے ملے، کوئی آپ کی ایک نئی لو لائف بھی شروع ہو سکتی ہے، تو ذرا احتیاط کیجیے۔ اور یہ جو آپ بلیک بلو پر بہت زیادہ زور دے رہے ہیں، بلیک بلو، اس کو ذرا کم کیجیے اور کوئی لائٹ کلر پہنیں، جیسے گولڈن، یلو، ریڈ آپ پہن سکتے ہیں، گرین بھی، لیکن تھوڑا سا لائٹ گرین ہو جائے۔ تو ذرا اپنی جو ڈریسنگ ہے اس کو بھی بلیک اور بلو میں سے باہر نکل کے اور بھی بہت سے کلر ہیں جو آپ کو زیادہ سوٹ کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک چیز ہے۔ تو اس کے بعد ہمارا آ جاتا ہے کیپریکون، جدی۔ تو جدی والوں سے یہی ہے کہ یہ ہفتہ جو ہے آپ کا فرسٹریشن میں ہی گزرے گا، کیونکہ آپ نے جو لانگ ٹرم اپنی پلاننگ کی ہوئی ہے نا وہ آپ کی منزل تک پہنچ نہیں رہی، آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ میں اپنی منزل کے قریب پہنچ رہا ہوں، آپ کو ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ اور زیادہ دور ہو رہے ہیں۔ لیکن پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ آپ اس کو بہتر کر سکتے ہیں، کہیں سے کوئی فائدہ جاب میں، اگر آپ بزنس کر رہے ہیں بزنس میں کوئی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، اور انشاءاللہ یہ ہوگا اس ہفتے میں آپ کو۔ تو آپ کو اپنی زندگی کو بس ایڈجسٹ کرنا پڑے گا، بہت زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، اور پازیٹیو چینج لانا ہوگا اپنی زندگی میں، آپ کو باقی اللہ بہتر کرے گا۔ تو اس کے بعد ہمارا جو اسٹار آ گیا وہ ایکویریس آ گیا ہے۔ تو ایکویریس والوں کا یہ جو ہفتہ ہے، شاید آپ کا کوئی پلان کینسل ہو سکتا ہے، آپ کو اس ہفتے میں مطلب اپنے آپ کو پہچاننے کا ایک موقع ملے گا کہ آپ ہیں کون بیسیکلی۔ اور اس کے بعد جو آپ کا اسٹار بتا رہا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا کوئی پلان کینسل ہوگا، کسی سے ملنے کا کوئی موقع بن سکتا ہے، تو اس سے ملنے کے بعد آپ کو احساس ہوگا کہ آپ اپنی جو حقیقی زندگی ہے، غصے میں آ کر ہر فیصلہ، ہر کام، وہ اس سے آپ نکلیں گے اس ہفتے نا، آپ کو بہتر موقع دے گا سوچنے کا، اپنی زندگی کو انجوائے کرنے کا، اور آپ کے اپنے فیوچر کے بارے میں سوچنے کا۔ سب سے بڑی بات آپ کی یہ ہے اس ہفتے میں کہ آپ کو کوئی موقع ملے گا کہ آپ اپنے فیوچر کے بارے میں سوچیں۔ تو آپ نے بس اس ہفتے میں اپنے لڑائی جھگڑوں کو ذرا کم کرنا ہے، تھوڑی احتیاط کرنی ہے تاکہ آپ کی جو زندگی ہے وہ بہتر ہو اور آپ اپنے فیوچر کے بارے میں سوچ سکیں۔ تو باقی میرا اللہ اپنا کرم کرے گا آپ پر بھی۔ تو حوت آ گیا جی، پائسس، جو ہمارا لاسٹ سائن ہے۔ تو اس ہفتے کوئی آپ کا جو اپنا پلان ہے جو آپ کے دماغ میں پہلے سے چل رہا ہے، جس پر آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی ایسی پارٹنرشپ ہے یا کوئی نیا بزنس آپ فارم کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے اچھا موقع ہے، اور اس میں آپ کو کامیابی بھی حاصل ہوگی۔ لیکن ایک پرابلم ہے کہ آپ سب کچھ خود ہی کرنا چاہتے ہیں، مطلب کہ آپ کہتے ہیں کہ صرف میں ہی ہوں، میں ہی اپنے فیصلے کروں۔ تو اس ایٹیٹیوڈ کو تھوڑا سا آپ چینج کریں گے نا، تو اس لیے میں نے پارٹنرشپ کا بھی عرض کیا ہے کہ پارٹنرشپ بھی آپ کی ہو سکتی ہے۔ تو اس ایٹیٹیوڈ سے تھوڑا سا باہر نکلیں، اور اگر کوئی آپ کو کوئی ایڈوائس دیتا ہے تو اس پر بھی سوچیں، سوچنے پہ کون سے آپ کے پیسے لگنے ہیں، لیکن آپ سوچیں۔ تو اگر آپ کو وہ ایڈوائس بہتر لگتی ہے تو پھر اپنی جو آپ کے مائنڈ میں پلان چل رہا ہے اس کو تھوڑا ڈیلے کر لیں اور اس ایڈوائس پر عمل کریں، شاید وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہو۔ تو آج کے یہ ہمارے سٹارز تھے جو پریڈکشنز آ رہی ہیں۔ اگلے
اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ کو پھر سے بتایا جائے گا آپ کے سٹارز کا، لیکن عید کا آپ کو بتائیں گے چاند رات کو شاید ویڈیو اپلوڈ ہوگی، تو پھر عید کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کہ آپ کی عید کیسی گزرے گی. اور تو تب تک کے لیے پھر ہمیں اجازت دیجیے.